نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم فقهنا في الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين۔ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? जी बाजी ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। आप कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आपकी तरफ बढ़ने आमीन। वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे, अल्लाह ताला आपसे राजी हो जाए, अल्लाह ताला आपसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम ले, अल्लाह ताला इस कुरान को हमारे लिए ज़रिए निजात बनाए और इस कुरान के ज़रिए हम आने वाली अपनी नस्लों को बेहतरीन मुस्तकबिल दे सकें। आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा आज इंशाल्लाह निस्फ पारा कंप्लीट हो जाएगा और इस पारे में हमने बहुत कुछ सीखा अल्हम्दुलिल्लाह। इस पे हमें गौर व फिक्र करने की बहुत ज़रूरत है आज, क्योंकि हमारा लास्ट डे है। आगे इंशाल्लाह ईद की छुट्टियां शुरू हो जाएंगी और ईद के फौरन बाद आप लोगों का टेस्ट होगा। आपकी ईद की जो छुट्टियां हैं वो 5 जुलाई तक है, ठीक है। और 5 जुलाई से आपकी क्लासेस फिर शुरू होगी और फिर इसके बाद हम आपको डेट बताएंगे कि किस दिन आपका पेपर होगा, यानी कि टेस्ट होगा। और टेस्ट का तरीका ये होगा कि गूगल फॉर्म पे, जैसे गूगल फॉर्म शीट होती है, उस पे आप लोगों को कुछ सवालात भेजे जाएंगे, साथ में ऑप्शन होंगे। जवाब में 3 ऑप्शन होंगे, उसमें से एक जो होगा ऑप्शन वो दुरुस्त होगा, 2 जो होंगे वो गलत होंगे। तो आपने दुरुस्त जो जवाब है उसको सिलेक्ट करके और सबमिट करवा देना। अपने नाम के साथ रियल नाम लिखिएगा, जो आपका रोल नंबर है अपना रोल नंबर ठीक से लिखिएगा। और इसके बाद अगर किसी को रोल नंबर का अभी इशू है तो मुझे बता दें, क्योंकि ईद की छुट्टियों में मैं इंशाल्लाह ये जो मसले हैं आप लोगों के वो भी हल कर लूंगी। जो चले आज की क्लास की तरफ हम चलते हैं। आज हमने जो सूरत बकरा की आयत हम पढ़े थे, बनी इसराइल के वाकयात को हम देख रहे हैं। और बनी इसराइल के वाकयात के सबसे जो बुरा उन्होंने किया वो ये किया कि उन्होंने तौरात को बदल दिया, उसकी तहरीफ की, अपनी मर्जी के मुताबिक उन्होंने तौरात को बदलने की कोशिश की, जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बता रहा है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें क्यों बता रहा है ये जानना हमारे लिए बेहद जरूरी है। ये सिर्फ किस्से कहानियां नहीं है। कुरान पाक में जितने भी वाकयात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हम तक पहुंचाए हैं, इसका असल मकसद ये है कि हम इन चीजों को अपनी जात पे अप्लाई करते हुए अपने आप को दुरुस्त सिमत की तरफ लेके जाएं, क्योंकि ये सारी चीजें हम में मौजूद हैं। हम झूठ भी बोल रहे हैं, हम मुनाफिकत भी कर रहे हैं, हम रियाकारी भी कर रहे हैं, हम कुरान के मायने मफहूम को भी बदलने की कोशिश कर रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फरमाया? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया जो ऐसा करता है उसके लिए क्या अजाब है, उसके लिए हमेशा के लिए जहन्नम है। तो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तमाम अहकामात पे अमल करना है इंशाल्लाह। इस कुरान को सीखना है, इस पे अमल करना है। चले आगाज करते हैं आज की जो आयत है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू, उन्होंने कहा, लन, हरगिज़ नहीं, तमस्सना, हमें छुएगी, अन्नारु, ना आग, इल्ला मगर, अय्यामन, दिन, मादूदा, गिने हुए चंद। कुल, कह दो, अत्तहस्तुम, क्या तुमने ले रखा है, इंदल्लाहि, अल्लाह ताला से, अहदन, कोई अहद, फलई, तो कभी नहीं, युखलिफा, खिलाफ वर्जी करेगा, अल्लाह, अल्लाह ताला, अहदहु, अपने अहद की, अम, या तक़ूलून, तुम कहते हो, माला अल्लाह, अल्लाह ताला पर, माला, जो नहीं, तालमून, तुम जानते, बला, क्यों नहीं, मन, जिसने, कसबा, कमाया, सशियतन, कोई बुराई, व अहातत, और घेर में ले लिया, और घेरे में ले लिया, भी उसे, खतीअतहु, उसके गुनाह ने, फउलाइका, तो वही लोग हैं, अस्हाबुन नारी, आग वाले, हम वो, फीहा, इसमें, खालिदून, हमेशा रहेंगे। वल्लजीना, और जो लोग, आमनो, ईमान लाए, व आमिलुस्सालिहाती, और अमल किए नेक, उलाइका, वो भी लोग हैं, अस्हाबुल जन्ना, जन्नत वाले,
وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی 3 آیات، اور الحمدللہ اسی کے ساتھ آپ سب کو مبارک ہو، ہم نے نصف پارہ جو ہے کمپلیٹ کر لیا ہے۔ اب ہم اس کے روٹ ورڈ دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ تمسنا ہمیں چھوئے گی، میم سین سین اس کا روٹ ورڈ ہے، ایامن دن، جا واو میم اس کا روٹ ورڈ ہے، معدودہ گنے ہوئے چند دن، عین دال دال، اتخذتم کیا تم نے لے رکھا ہے، حمزہ ہاذا اس کا روٹ ورڈ ہے، احدن کوئی عہد، عین ہادا اس کا روٹ ورڈ ہے، یخلفا خلاف ورزی کرے گا، خا لام فا اس کا روٹ ورڈ ہے، کسبہ کمائی، کاف سین با اس کا روٹ ورڈ ہے، سشیعتن کوئی برائی، سین واو حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے، وَأَحَاطَتْ بِهِ وَأَحَاطَتْ اور گھیرے میں لے لیا، ہا واو تو اس کا روٹ ورڈ ہے، خطویعتہ اس کے گناہوں نے، خاطوا حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہے، اصحاب الجنہ جنت والے، اصحاب کا معنی ہے حاصابا اس کا روٹ ورڈ ہے، الجنہ کا روٹ ورڈ ہے جیم نون نون۔ الحمدللہ یہ ہمارے کمپلیٹ ہو گئے روٹ ورڈ، ہم اس کی مختصر سی تفصیل دیکھتے ہیں۔ وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون، اور انہوں نے کہا جہنم کی آگ ہمیں ہرگز نہیں چھوئے گی مگر گنے ہوئے چند دن، کہہ دو کیا تم نے اللہ تعالیٰ سے کوئی عہد لے رکھا ہے کہ وہ اپنے عہد کے خلاف تو کبھی نہیں کرے گا، کیا تم نے اللہ تعالیٰ پر ایسی بات کہتے ہو جو تم نہیں جانتے۔ وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، اور انہوں نے کہا جہنم کی آگ ہمیں ہرگز نہیں چھوئے گی مگر گنے ہوئے چند دن۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ اس کی وضاحت یہ ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ آگ جو ہے ہمیں تھوڑا دن چھوئے گی، پھر ہمیں آگ سے نکال لیا جائے گا، یعنی کہ جہنم کی جو آگ ہے ہمیں کچھ دن کے لیے اس میں ڈالا جائے گا، پھر ہمیں نکال لیا جائے گا۔ اس عقیدے کی وجہ یہ تھی کہ یہودیوں نے اپنے آپ کو اپنے رب کا لاڈلا سمجھ رکھا تھا۔ ہوتا ہے نا انسان جب لاڈلا ہو تو وہ چاہتا ہے کہ میں جو بھی کروں میری جو جتنی بھی غلطیاں وہ سبھی معاف ہو جائیں گی تھوڑی دیر کے لیے۔ ماں باپ بھی اگر کوئی بچہ لاڈلا ہو تو ماں باپ بھی اس کی غلطیوں کو تھوڑی دیر تک محسوس کرتے، اس کے بعد اس کو معاف کر دیتے۔ تو بنی اسرائیل والوں کا بھی یہی مائنڈ بنا ہوا تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے لاڈلے ہیں، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے، تھوڑا سا ہے، لیکن ہمیں کیا ہے مستقل طور پہ جہنم میں نہیں ڈالے گا، ہمیں چند دن رکھے گا اس میں، اور اس کے بعد ہمیں جہنم سے نکال دے گا اور جنت میں ہمیں بھیج دے گا۔ یہودی کہتے تھے دنیا کی عمر 7,000 سال ہے اور ہم ہر سال کے بدلے میں ایک دن دوزخ میں رہیں گے، اس لحاظ میں جہنم میں جانے کی کل مدت 7 دن بنتی تھی۔ ان میں سے کچھ کا خیال یہ تھا کہ ہم 40 دن بچڑے کی عبادت کی تھی، اس لیے 40 دن جہنم میں رہیں گے۔ آخرت کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہونے کی وجہ سے بچ جائیں گے، انسان کو دنیا میں اپنی فکر کرنے اور جواب دہی کا احساس اور نیک اعمال کرنے سے روک دیتا ہے۔ جب انسان سوچ لیتا ہے نا، ایک بچہ بھی ہے تو اس کو پتا ہو کہ میرے گھر والوں نے مجھے کچھ نہیں کہنا، مجھے ماریں گے پیٹیں گے کچھ بھی نہیں کہیں گے، تو وہ بچہ کیا کرتا ہے غلطی پہ غلطی غلطی پہ غلطی کرتا ہے، اور وہ اپنی من مانی والی زندگی جو ہوتی ہے نا، اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا ہے۔ کس لیے؟ اسے پتا ہوتا ہے کہ میرے گھر والوں نے میں اتنا لاڈلا ہوں، مجھے کچھ بھی نہیں کہے۔ تو سیم یہی ان کی بھی صورتحال تھی۔ بنی اسرائیل والے یہ سمجھتے تھے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بہت لاڈلے ہیں، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں تھوڑا سا عذاب دے گا، جتنے دن ہم نے بچڑے کی پوجا کی اتنے دن، یا 7,000 سال ہماری عمر ہے تو اس حساب سے 7 دن ہم جہنم میں رہیں گے۔ یہودی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے کے باوجود کیوں مطمئن تھے؟ یہود کا عقیدہ خراب تھا، اس لیے نافرمانیاں کر کے مطمئن تھے۔ یہود کے اندر عقیدے کی خرابی کی وجہ سرکشی میں آ گئی تھی، وہ سمجھتے تھے کہ نافرمانیاں کرنے سے ہمارا کچھ بگڑنے والا نہیں ہے اور ہمیں پکڑنے والا نہیں ہے، اس لیے وہ نافرمانیوں پر مطمئن رہتے تھے۔ یہود نبیوں کی اولاد ہونے کی وجہ سے یہ سمجھتے تھے کہ ہماری نافرمانیوں پر ہمیں پکڑا نہیں جائے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہاں پہ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہمارے ہاں کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ
सैयद ज़ात हो गई या कुछ ऐसी ज़ात हैं जो जिनकी निस्बत सहाबा इकराम से या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके जुड़ती है, तो हमें क्या है, इस ज़ात की निस्बत से हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बख्श देगा। हम उस ज़ात के, अक्सर लोग कहते हैं कि सैयद के सदका हम खा रहे हैं, फलां का सदका खा रहे हैं, या फलां का सदका हम खा रहे हैं, तो ये क्या है, हमारे अकीदे की खराबी है। जात पात ऊंच नीच कोई मायने नहीं रखता अल्लाह रब्बुल इज्जत के हाँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत के हाँ जो चीज मायने रखती है वो होता है तकवा, वो होता है आपका ईमान। आपका ईमान पुख्ता है तो आप निचली जात के भी हैं, आपकी दुनियावी जात में आप लोगों को जितना भी लोग आपको कमतर समझते हैं, लेकिन आपका ईमान, आपका तकवा जो है वो मजबूत है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के हाँ आपको सबसे बुलंद मकाम मिलेगा, ना कि दुनियावी रुतबे वाले, दुनियावी खानदान वाले, दुनियावी मालो दौलत वालों को वो रुतबा शायद मिले। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत नियतों का फल हमें देगा इंशाल्लाह। आखिरत में हमें क्या मिलेगा, हमारी नियतों पे फल इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत देगा। किसी का बेटा होना, किसी की निस्बत होना, किसी की कास्ट होना, कोई किसी को बचाने वाला नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका का मफहूम है कि उन्होंने अपनी बेटी जो जन्नत की सरदार थी, सैयदा फातिमा तो ज़हरा, उनको बोला था कि बेटी क़यामत वाले दिन मैं तुम्हारा सिफारशी नहीं बनूंगा। तो ये बात हमारे अपने माइंड में होना चाहिए कि जो जन्नत की सरदार खवातीन में से थी, जन्नत की सरदार थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें दुनिया में जन्नत की बिशारत दी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको क्यों फरमाया, इसलिए फरमाया ताकि आने वाली जो लोग हैं ये बात माइंड में बैठा लें, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के लिए ये फरमा रहे हैं, तो हम किन के बेचारे, हम किस खेत की मूली हैं कि हम कहेंगे कि हमें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत की वजह से हमें जन्नत से जन्नत में दाखिल कर लिया जाएगा और हम पे जहन्नम जो है हराम हो गई है। हमारे यहाँ भी अक्सर ऐसे अकीदे होते हैं, हम कहते हैं कि नहीं जी, हम तो जो है, हमारे तो जो बुजुर्ग हैं ना, बुजुर्ग हस्तियां बहुत नेक थे, हमारे तो बहुत ऐसे थे, हमारे तो इतने इतने बड़े मज़ारात हैं, वहां पे इतने लंगर चलते हैं, इतने भूखों को खाना खिलाया जाता है। तो इस वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम पे बहुत मेहरबानी की हुई है, और ये मेहरबानी से पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे नाराज नहीं है। लेकिन होता कि असल में ये है कि कुछ लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी रस्सी को ढील दे देता है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी रस्सी को उस वक्त खींचता है जब उनके पास कोई मददगार नहीं होता। ये बात आप माइंड में रखें। अगर कोई गुनाह आपसे सरजद हो रहा है, कोई मसला मसाइल है, कोई ऐसी बात है जिसकी निस्बत गुनाह की तरफ है और आपकी पकड़ नहीं हो रही, तो आप कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की ये भी बहुत बड़ी नाराजगी होती है उस बंदे के लिए जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाह होते हुए वो गुनाह कर भी रहा है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको कुछ नहीं कह रहा, क्योंकि दुनिया की जो सजा होती है वो आखिरत की निस्बत बहुत ज्यादा कम होती है। अगर हमसे कोई कमी कोताही हो गई है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें माफ फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर हमें कोई आजमाइश, कोई मुसीबत डालता है, तो उसके बदले में हमसे वो जो गुनाह हुआ होता है अल्लाह ताला उसकी माफी फरमा देता है। ठीक है, तो अगर हमारी इस गुनाह के बदले में हमें कोई आजमाइश, कोई बीमारी, कोई तकलीफ नहीं आती, तो आप अपने माइंड में ये बात बैठा लें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे नाराज है। जो लोग बीमार नहीं होते वो लोग भी अपने से कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार पढ़ा करें, क्योंकि बीमारी भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से एक इनाम होती है। बीमार इंसान को अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ये सहूलत होती है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से इनाम होता है कि जितनी उसको तकलीफ होती है उस तकलीफ के बदले अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके गुनाहों को धो डालता है। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत से कसरत के साथ तौबा की है करें, इस्तिग़फ़ार पढ़ा करें, चलते फिरते उठते बैठते इस्तिग़फ़ार पढ़ा करें। जो लोग इस खुशनुमाई में मुब्तला हैं कि अल्लाह ताला की हाँ हमारे हकूक महफूज हो चुके हैं, और सच्ची दावत पर उनका रवैया कैसा होता है, ऐसे लोग सच्ची दावत को गवारा नहीं कर सकते, क्योंकि सच्ची दावत उनको अपनी मीठी नींद, अपने मीठे ख्वाब खराब करती हुई नजर आती है। सच्ची दावत जिंदगी के हकायक को वाज़ेह तौर पे सामने ले आती है,
جس کو وہ لوگ سمجھنا نہیں چاہتے، لہٰذا وہ ایسی دعوت پر تنقید کرتے ہیں، ان کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کے مخالف بن جاتے ہیں، ان کے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے؟ ہمارے ہاں بھی سیم یہی ہوتا ہے کہ کوئی آپ کو اللہ کی طرف بلا رہا ہے، کوئی آپ کو برائی سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے، کسی نے اصلاح کی کرنے کی کوشش کی، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو اس کو کہتے ہیں بہن تمہیں کیا مسئلہ ہے، میں کر رہی ہوں نا، تم اتنی نیک ہو تو اپنے گھر میں رہو۔ پہلا ہمارا تو جواب یہ ہوتا ہے۔ دوسرا، اگر بالفرض ہم یہ نہ کہیں تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ ہمیں دلیل دو، یہ کام کیسے ہو سکتا ہے، یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے، کیسے لکھا ہوا ہے، اس کی نشان نزول بتاؤ۔ یعنی کہ ہم اس چیز کو فالو کرنے کی بجائے ہم اس میں سے اتنی بحث، اتنی اس کو جرا کرتے ہیں کہ اگلا بندہ تنگ آ کہتا ہے ٹھیک ہے جہاں پہ تم لگے ہوئے لگے رہو۔ تو ہمارے اندر یہ سب سے بری عادت جو ہے امت مسلمہ میں، وہ یہ ہے کہ ہم حق کو پہچانتے ہوئے بھی ہم حق سے آنکھیں پھیر لیتے ہیں۔ کس لیے؟ کہ ہم اپنی مرضی کی، ہم اپنی منچاہی زندگی چھوڑ کر اللہ کی منچاہی جو زندگی ہے وہ اپنانا نہیں چاہتے۔ علماء کے ایمان نہ لانے کا اسباب ہوتے ہیں، یعنی کہ یہودی دعوت ایمان پر حق لانے بغیر کون سے اسباب پیدا ہوتے ہیں؟ علماء کے ایمان لانے کا اسباب اللہ تعالیٰ کے کلام کو سن کر جان بوجھ کر بدل ڈالتے تھے۔ منافق اور حق کو چھپانے والے اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھ کر یہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور اس کتاب پر معاوضہ حاصل کرتے تھے۔ آج کیا ہوتا ہے؟ ہمارے ہاں بھی پنسوتا اور درو تنجینہ اور یہ اس طرح کی چیزیں ہیں، اور گلیوں میں بیچنے آتے ہیں۔ دیکھیں ہم میں اور بنی اسرائیل میں کتنا فرق ہے۔ مجھے لگتا ہے کوئی خاص فرق نہیں ہے، کیونکہ ہمارے اندر بھی وہ ساری علامات پائی جاتی ہیں جو بنی اسرائیل میں ہم پڑھ رہے ہیں۔ 100% نہ صحیح، لیکن 50% ہمارے اندر وہ علامات موجود ہیں جو بنی اسرائیل میں تھی۔ عوام کی ایمان لانے کے اسباب: کتاب کے بارے میں بے بنیادی امیدیں رکھنا، کتاب کی بجائے وہم و گمان پہ چلنا، کتاب کا علم نہیں رکھتے تھے۔ مشترکہ سبب یہ ہے کہ یہ یقین تھا کہ دوزخ کی آگ ہرگز نہیں چھوئے گی، یعنی کہ عقیدے کی خرابی کی، اور کہ آخرت کا گھر صرف ہمارے لیے ہے۔ ان کے اندر یہ چیز بیٹھ چکی تھی کہ جو بھی ہو جائے، ہم کچھ بھی کریں، لیکن جنت تو ہمارے لیے اللہ رب العزت نے بنائی ہے۔ اللہ اکبر۔ قل اتخذتم عند اللہ عہدا فلن یخلف اللہ عہدہ، کہہ دو کیا تم نے اللہ تعالیٰ سے کوئی عہد لے رکھا ہے، وہ اپنے عہد کے خلاف ورزی کبھی نہیں کرے گا۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ یعنی کہ اے رسول ان سے کہہ دو کیا تم نے اللہ تعالیٰ سے عہد لے رکھا ہے ایسا ہے کہ تو وہ عہد شکنی کبھی نہیں کرے گا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر تم لوگوں کو یہ عہد دیا ہوا ہے تو رات میں یہ عہد موجود ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف کبھی نہیں کرتا۔ کیا تم ایسی باتیں کرتے ہو جس کی حقیقت سے تم خود واقف نہیں ہو؟ علم کے بغیر اللہ تعالیٰ کے ذمے کوئی کام لگانا سب سے بڑا حرام اور سب سے بڑی برائی ہے۔ کیا رسول پر ایمان لا کر ان کی اطاعت نہ کرنا اللہ تعالیٰ سے عہد لے رکھا ہے؟ یعنی کہ اگر تم اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھتے ہو تو کیا رسولوں پر ایمان لا کر ان کی اطاعت ہم پہ فرض نہیں ہے؟ اگر فرض نہیں ہے تو کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ عہد دیا ہے کہ تم اللہ نبیوں کی نافرمانی کرو بے شک، لیکن میں تمہیں معاف کر دوں گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اگر ایسا ہے تو یقیناً وہ وعدہ صاحب ہے اور صاحب وعدے کی نجات کا باعث بنے گا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ صاحب وعدہ ہے، اور جن کے ساتھ انہوں نے وعدہ کیا ہے تو وہ ان کی نجات کا باعث بنے گا۔ جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں، نہ تورات میں ہے، نہ زبور میں ہے، نہ انجیل میں ہے، اور نہ ہی قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ایسا کچھ فرمایا ہے کہ جو نبیوں کی اور احکامات کی پیروی نہیں کریں گے ان کو میں بخش لوں گا۔ قرآن یہود کی اس غلط فہمی کے جہنم کی آگ ہرگز نہیں چھوئے گے مگر گنتی کے چند دن۔ اس کا کیا جواب دیتا ہے قرآن مجید میں؟ اللہ رب العزت نے اس کا جواب دیا ہے، جو برائی کمائے گا اور اپنی خطاؤں اور اپنے گناہوں اور اپنے نافرمانیوں میں گر جائے گا وہ دوزخی ہے اور ہمیشہ دوزخ میں رہے گا۔ جو لوگ ایمان لائیں گے، نیک عمل کریں گے، وہ جنتی ہے اور ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ ام تقولون ما لا تعلمون، کیا تم ایسی باتیں کرتے ہو، ایسی باتیں اللہ تعالیٰ پر کرتے ہو جو تم نہیں جانتے؟ اس کی کیا وضاحت ہے؟ کیا تم اللہ تعالیٰ کے ذمہ ایسا معاملہ لگاتے ہو جس کا تمہیں علم نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تمہیں خبر دی ہے کہ اس کی دعوت کی صداقت دو،
मुझे सदाकत दो एक अमर पर, यानी कि इस अमर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की सदाकत दो कि अल्लाह ताला ने तुम्हें ये जिम्मेदारी दी है कि जहन्नमी जो हैं वो जहन्नम में नहीं रहेंगे। यानी कि अल्लाह ताला की तरफ से अगर कोई अहकामात की तुम्हें इल्म नहीं है तो तुम पे अल्लाह रब्बुल इज्जत की जिम्मेदारी नहीं लगाई कि आगे तुम उसको फैलाओ। यानी कि मन गढ़ंत बातों को फैलाना क्या है, अल्लाह ताला की नाराजगी के असबाब है। या तो अल्लाह ताला ने उसको नजात का अहद दिया होगा तब वो उसके वादा दुरुस्त है। ये लोग बुहतान लगा रहे हैं और ये अजाब के सिवा अजाब और रुसवाई के लिए काफी है। भला मन कसब सय्यअतन व अहातत बिही खतीअतुहु फउलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। क्यों नहीं जिसने बुराई कमाई उसका गुनाह ने उसको घेरे में ले लिया तो वो लोग आग वाले हैं और हमेशा इसमें रहेंगे। बड़ा मन का सबसे क्यों नहीं जिसने बुराई कमाई उसके गुनाह ने उसको गले में ले लिया। इसकी क्या वजाहत है? सादी ने कहा है सय्यातन वो गुनाह है जिस पर अजाब का वादा है, यानी कि गुनाह कबीरा। सय्यातन वो गुनाह है जिस पर अजाब का अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से अजाब का वादा है जब तक इंसान सच्चे दिल से तौबा नहीं करता। यहाँ इससे मुराद शिरक है। शाहिक कहने कहा है सय्यअतन व अहातत बिही, यानी कि वो अपने गुनाहों के साथ मरेंगे। इसका मतलब ये है कि बुराइयों ने उन्होंने गिरे में लिया होगा। इंसान अपनी सोच में गिरता है, पहली बार बुराई करना मुश्किल होता है, मगर शैतान बुराई को दिल पसंद बना के दिखाता है। अंदर से ही अंदर सोचें खराब होना शुरू होती हैं। फिर शैतान अगली बार बुराई के लिए आमादा करता है। जो बुराइयों को ताजीम के साथ इंसान के लिए बुराइयां करना आसान हो जाती है, इस बुराई करने से दूसरी बुराई का रास्ता खुलता है। जैसे एक झूठ से कई झूठ के रास्ते खुलते हैं, जो इंसान बुराइयों के चक्कर में फंस जाता है। इंसान जब किसी बुरे काम करता है तो उसके दोस्त भी लोग होते हैं। अगर इंसान बुराइयों से निकलना चाहता है तो वो दोस्त नहीं निकलने देते। जो इंसान खताकारी के चक्करों में फंस जाता है और बुराइयां उसे घेर लेती हैं, यानी कि जिसने के गुनाहों ने उसे घेर लिया और ये गुनाह शिरक है, इसलिए मोमन मुआहिद का गुनाह उससे हर जानिब से अहाता नहीं कर पाता। कुरान मजीद बुराइयों को इंसान की कमाई कहता है, क्योंकि इंसान कमाने के लिए वक्त सलाहियत कुव्वत माल लगाता है। जिंदगी में इंसान जो काम करता है वो भी उसी की कमाई है, क्योंकि वो अपनी जिंदगी का कीमती वक्त सलाहियत माल और कुव्वतें लगाता है, फिर इससे बुराई का काम करता है, तो ये बुराई उसकी कमाई है। इंसान की खताओं के इस चक्कर में कैसे निकल सकता है? इंसान खताओं के इस चक्कर में तब निकल सकता है जब वो बुराई को से कराहत महसूस करे, यानी कि उसका दिल बुराई से उकता जाए, उसे लगे कि मैं गलत कर रहा हूँ, उसका जमीर उसे मलामत करे, तो तब इंसान इस चक्कर से निकल सकता है। जब वो बुराई को नुकसान और शऊरी तौर पर महसूस करने लगे, वो तब महसूस करे जब वो हर मौके पर सोचे, और तब ये मुमकिन है जब इंसान जिंदगी के मकसद को समझे, अपने आने और इस दुनिया से जाने की हकीकत को समझे, अल्लाह ताला की किताब और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का इल्म हासिल करे, अल्लाह ताला अपने गुनाहों को माफी मांगे, तौबा करे और आइंदा कभी ना करने का अहद करे। ये सब कुछ तब मुमकिन है जब सोहबत बदलेगी, यानी कि आपके दोस्त अगर बुरे हैं, आप ऐसे दोस्तों में घिरे हुए हैं, जब तक आप लोग उनको छोड़ेंगे नहीं, आप अल्लाह की तरफ नहीं जा सकते। तो बुराई से अच्छाई की तरफ जाने का पहला जो कदम होता है, बुरी सोहबत छोड़ना है। आप अच्छे लोगों को दोस्त बनाएं, आपकी गैदरिंग जो है, आपके दोस्त अहबाब जो है वो अच्छे होंगे, तो लाजमी सी बात है उनका असर आपके दिल पे होगा, आपकी शख्सियत पे होगा इंशाल्लाह। का खताएं की हलाकत का सबब बनती हैं। सैयदना अबू बख्तरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हा से बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग हलाक नहीं होंगे जहां तक कि उनके गुनाह बहुत ज्यादा हो जाएंगे। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत थोड़ी चीज पे इंसान को पकड़ता नहीं है।
اللہ رب العزت ہلاکت میں اس انسان کو تب ڈالتا ہے جب اس کا دل مکمل طور پہ گناہوں کی زد سے سیاہ ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خطاؤں سے بچا لے اور ہماری مغفرت فرما دے، آمین۔ اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون، یہ وہ لوگ ہیں، تو وہ لوگ آگ والے ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ شرک ایسا گناہ ہے جو ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہنے کا سبب بنے گا، جبکہ اہل توحید کے لیے جہنم سے نکال لیا جائے گا۔ اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ جہنم میں ہمیشہ کے لیے صرف کافر اور مشرکین رہیں گے، گناہ گار موحدین جہنم سے نکال لیے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے یہی ثابت ہوتا ہے، یعنی کہ جو لوگ شرک کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کی صفات کسی اور میں تلاش کرتے ہیں، یعنی کہ مشکل کشا، حاجت روا، بندہ نواز، غریب نواز، یہ نواز وہ نواز، یہ سب کیا ہے؟ یہ شرکیہ کلمات ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی اور کو شریک کرانے کے مترادف ہے۔ جب تک ہمارا عقیدہ توحید پہ نہیں ہوگا، اللہ رب العزت ہمیں جنت میں نہیں بھیجے گا۔ یہ بات اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں کہ ہم رب کی صفات میں سے کسی کو اگر شریک بنائیں گے نا، شعوری طور پر، لا شعوری طور پر، کسی صورت میں بھی ہمارے عقیدہ یہ ہوگا کہ فلاں بندہ بھی جو ہے غیب کا علم جانتا ہے، فلاں مزار پہ دعا قبول ہوتی ہے، یا فلاں انسان جو ہے وہ قسمت کا حال بتا سکتا ہے، تو کیا ہے یہ اللہ رب العزت کے ساتھ شرک کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ مشرکین کو کبھی بھی جہنم سے نہیں نکالے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے شرک سے محفوظ رکھے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ هم فیہا خالدون، اور جو لوگ ایمان لائے، نیک عمل کیے، وہی لوگ جنت میں رہیں گے اور ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور جو لوگ ایمان لائے، نیک عمل کیے، اس کی کیا وضاحت ہے؟ والذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، ان میں ان کے فرشتوں پر، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں پر، اللہ کے رسول پہ، اللہ کے کتابوں پر اور آخر کے دن پر ایمان لائے۔ وعملوا الصالحات، پہلے کیا کرنا ہے؟ یہ 5 جو حصے ہیں ان پہ ایمان لانا ہے، اس کے بعد عمل صالح نہیں ہو سکتا جب تک کہ انسان کا عقیدہ یہ نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں نہ ہو۔ نبی اشرف صالحین کا اجماع ہے کہ ایمان و قول عمل کا نام ہے، جب تک ہمارے عمل اور قول یعنی کہ زبان کا اقرار اور ہمارا دل اس چیز کی گواہی نہیں دے گا کہ ہم اطیع اللہ و اطیع الرسول پہ عمل کریں، تب تک ہمارا جو ہے قول اور زبان اس میں تضاد رہے گا، اور تب تک ہمارے جو ہے عمل صالح نہیں ہو سکتے۔ اولئک اصحاب الجنہ هم فیہا خالدون، وہی لوگ جنت میں رہنے والے ہیں اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ اللہ رب العزت فرمایا لیس بأمانیہ ولا امانی اہل الکتاب ومن یعمل سوءا یجز بہ ولا یجد له من دون اللہ ولیہ ولا نصیرا ومن يعمل الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا۔ نہ تمہاری تمنا کا مدار پر اور نہ اہل کتاب کی تمناؤں پر، نہ اور جو کوئی بھی برا عمل کرے گا اس کو سزا دی جائے گی، وہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی دوست نہیں پائے گا، نہ کوئی مددگار ہوگا۔ جو بھی نیک عمل میں سے کوئی عمل کرے گا، مرد ہو یا عورت، اور وہ مومن ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگا، اس کی کھجور کی گٹلی کی شغاف کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے بارے میں آخری فیصلے کی بنیاد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جنت ان لوگوں کے لیے بنائی ہے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کو دل سے مانے اور اس کے مطابق عمل کرے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے زبان اور ہمارا دل اس کی گواہی دے۔ آج ہماری کلاس کا آخری دن ہے اور اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے جو یہ پڑھے ہیں 9 رکوع، اس پہ عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور آج انشاءاللہ اللہ رب العزت سے عہد کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کیونکہ یہ دن بہت زیادہ فضیلت والے ہیں، کثرت سے استغفار کریں، تکبیرات پڑھیں، دعائیں کریں اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے، سب کے لیے دعائیں کریں، کیونکہ یوم عرفہ کا دن ایسا دن ہے کہ جہنم میں کثرت سے اللہ رب العزت ان لوگوں کو بھی رہائی دیتا ہے جو اس ٹائم دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آج کی کلاس یہی بھی ہم اختتام کرتے ہیں، اور آج دوسری جو ہے لیسن سنانے والی کلاس نہیں ہوگی کیونکہ آپ لوگ بھی مصروف ہیں، عید کے دن ہیں،
تو اس لیے میں انشاءاللہ جب 5 جولائی کو ہم کلاس لیں گے تو تب سے ہم جو لیسن سنانے والا آپ کا لیسن سننے والی کلاس ہے وہ انشاءاللہ میں لوں گی۔ آج کے دن کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ آپ لوگ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر کوئی مجھ سے بھول چوک ہوگی ہو تو اللہ کی رضا کے لیے مجھے معاف کیجیے گا، اور کثرت کے ساتھ دعائیں کریں اپنے لیے، میرے لیے، ہمارے دوستوں کے لیے، اور خاص طور پہ ایسے لوگوں کے لیے جو قرآن سے دور ہیں، ان کے لیے کثرت سے دعائیں کریں، کیونکہ ہر فیملی میں ایسا کوئی نہ کوئی بندہ ضرور موجود ہوتا ہے جو ہوتا تو مسلمان ہے، نہ اس کے عمل مسلمانوں والے ہوتے ہیں، نہ اس کی زبان مسلمانوں والی ہوتی ہے، اور نہ اس کا عقیدہ مسلمانوں کے لیے والا ہوتا ہے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ کثرت سے دعا کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کسی نے کوئی سوال پوچھنا ہے تو پوچھ سکتے ہیں۔